नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल करते हैं। आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर हाज़िर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रही हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तक़बाल करते हैं। खुश आमदीद मौलाना साहब। शुक्रिया। नाज़रीन आप सबका भी इस्तक़बाल है, आपके सवालात का भी खैर मक़दम रहेगा। लेकिन हम जानते हैं कि हमारी जो तमहीदी गुफ्तगू होती है उसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार होता है। तो आज के लिए जो हमने मौज़ू मुंतखब किया है वो है रियाकारी और ईमान। नाज़रीन, रियाकारी और ईमान एक दूसरे की ज़िद हैं। एक दिल में ये दोनों जज्बात कभी भी एक साथ जमा नहीं हो सकते। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि मन सल्ला युराई फ़क़द अशरका, मन सामा युराई फ़क़द अशरका, मन तसद्दक़ा युराई फ़क़द अशरका। कि जिसने नमाज पढ़ी रियाकारी के लिए तो उसने गोया शिर्क किया, जिसने रोज़ा रखा रियाकारी के लिए उसने भी शिर्क किया, और जिसने अल्लाह की राह में दिखावे के लिए खर्च किया उसने भी शिर्क किया। यानी रियाकारी क्या है और किस तरह उसमें नामुनमूद या तशहीर होती है, किसी को अपने बारे में जताने का जज्बा होता है। अजीब सी ये कैफियत है, क्यों अगर रियाकारी है तो इसे हम ईमान में दाखिल या ईमान में शुमार नहीं कर सकते, और किस तरह अगर दिल में रियाकारी का जज्बा पनपता है तो ईमान कहीं दूर जाता है। रियाकारी के बारे में मौलाना साहब से जानते हैं कैसी कैफियत है मौलाना साहब, और इसका दर्जा है या जो इसका दायरा है वो कहाँ से कहाँ तक जाता है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, रियाकारी को और ईमान को समझने के लिए आप यूँ समझ लीजिए कि एक आदमी जब ज़िंदा है, उससे बातचीत कर रहे हैं, उसके साथ रह रहे हैं, हंस रहा है, बोल रहा है, फिर एक वक्त वो आता है कि वो आदमी मर गया। क्या चीज़ उसमें से कम हुई है? आँखें वही हैं, नाक वही है, होंठ वही हैं, जिस्म का हर हिस्सा अपनी जगह मौजूद है, कोई फ़र्क नहीं आया। जो चीज़ निकल गई वो उसकी रूह और जान है, जिसके बगैर वो बेजान बेकार चीज़ है। बेशक, बेशक। और खुद घर के लोग कहते हैं अब मिट्टी हो गया, उसे लाश कहते हैं। उसे लाश कहते हैं, और उसको जल्दी से जल्दी वहाँ से ठिकाने लगाते हैं। जिंदा इंसान जहाँ रहता है, जो कुछ करता है, वो मुर्दा इंसान कुछ भी नहीं कर सकता, ना वहाँ रह सकता है जहाँ रहा करता था। बिल्कुल। फ़र्क क्या चीज़ का हुआ? फ़र्क ये हुआ कि उस जिस्म के अंदर से रूह और जान निकल गई। बिल्कुल यूँ समझ लीजिए कि हर अमल की जान, उसकी रूह, वो इखलास है, लिल्लाहियत है, ईमान है। रियाकारी उसी के मुखालिफ जज्बे का नाम है। खुलूस मुस्बत चीज़ है और उसका मनफी जो है वो रियाकारी है। जब आदमी कोई काम कर रहा है, जो आपने हदीस पढ़ी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन सामा युराई फ़क़द अशरक, मन तसद्दक़ा युराई फ़क़द अशरक। वो गोया आपने तो तर्जुमा ज़रा एहतियात से कर दिया, वरना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज का जो सही तर्जुमा है वो ये है कि जिसने दिखावे के लिए सदका किया उसने शिर्क किया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक, अल्लाह के साथ शरीक किया। सदका जो है वो अल्लाह को खुश करने के लिए होना चाहिए था, वो अल्लाह को खुश करने के लिए नहीं, किसी इंसान को खुश करने के लिए किया। यहाँ एक सवाल है मौलाना साहब, आपने जब ये पॉइंट उठाया है तो थोड़ी तफसील चाहिए। जैसे आपने फरमाया कि उसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक कर दिया, तो ये अमल बज़ाहिर तो वो नमाज पढ़ रहा है, फिर उसका ये अमल शिर्क कैसे हुआ? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बताया है कि एक आदमी नमाज पढ़ रहा था, उसने महसूस किया कि मुझे कोई आदमी देख रहा है, और वो नमाज जो मुख्तसर सी पढ़ना चाह रहा था उसने ज़रा लंबी कर दी। इसमें अल्लाह के साथ उसने दूसरे को शरीक कर लिया। वो भी खुश हो जाए, वो भी मेरे बारे में अच्छे जज्बात रखे, वो भी मेरे बारे में अच्छा गुमान कायम कर ले कि यहाँ बहुत नेक आदमी है, बड़ा अच्छा आदमी है। ये तो अल्लाह को खुश करने के बजाय इंसान को खुश करना हुआ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ये फरमाता है अना अगना शुरका यानी शिर्क, मैं साझेदारों में सबसे ज़्यादा बेनियाज साझेदार हूँ। जो चीज़ बहुत सारे लोग काम करते हैं ना, भाई ये काम हम शिरकत में करेंगे जी, वो अल्लाह ताला फरमाता है मैं शिरकत नहीं चाहता, मुझे तो सिर्फ अकेला चाहिए, वहदानियत। हाँ, अगर 4 आदमी शरीक किए हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है मैं उनमें से अगर चौथा हूँ तो मेरा हिस्सा भी उसी को दे दो, मुझे साझे की हंडे नहीं चाहिए, चौराहे पे फूटती है। यहाँ एक सवाल है मौलाना साहब, ऐसी एक हदीस भी मिलती है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने एक शहीद पेश होगा, एक आलिम पेश होगा, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले अशखास, ये तीनों पेश होंगे। और ये हदीस अगर आपको याद है तो हमारे नाज़रीन को ज़रूर सुनाइए। हाँ, मुझे वो याद है, और मुझे वो मंजर भी याद है कि हज़रत अबू हुरैरा और बाज़ दूसरे सहाबा कराम जब इस हदीस को बयान करते थे, रोते थे और हिचकियाँ बन जाती थी और बात करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए कि वो खुद भी अपने आप को इन 3 में से होने का अंदेशा महसूस करते थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत में अल्लाह ताला के सामने
3 ایسے لوگ پیش کیے جائیں گے جو دنیا کے نظر میں بہت ہی قابل احترام اور بہت ہی زیادہ اسلام کا ایمان کا گویا نمونہ ہے. ان میں سے ایک تو عالم ہوگا. اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ ہم نے تمہیں علم دیا تھا، تم نے کیا استعمال کیا اس کا؟ وہ کہے گا پروردگار میں نے تیری باتیں لوگوں تک پہنچائیں، تیرے دین کی خدمت کی، تیرے دین کے خلاف تیرے حبیب کے اوپر جو الزامات اور جو شبہات آتے تھے میں نے ان کے جوابات دیے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو جھوٹ بولتا ہے، یہ سب کچھ تو نے اپنے نمایاں کرنے کے لیے، اپنی حیثیت بنانے کے لیے، اپنے نام و نمود کے لیے کیا تھا، اور جو کچھ تم نے چاہا تھا وہ دنیا میں ہو چکا، ہمارے پاس تمہارا کچھ نہیں ہے. پھر اسے جہنم میں اسے اٹھا کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ایک اور آئے گا جس نے راہ خدا میں اپنی جان کی بازی لگائی تھی، دشمنوں کے چھکے چھڑا دیے تھے، اور اس نے جنگ کی تھی اسلام کو اور حق اور انصاف کو قائم کرنے کے لیے. اس سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا، وہ بھی یہ کہے گا کہ پروردگار میں نے تیرا نام بلند کرنے کے لیے، انصاف کی حکمرانی قائم کرنے کے لیے، باطل کو ختم کرنے کے لیے یہ کیا وہ کیا، حتیٰ کہ اپنی جان دے دی. اللہ تعالیٰ فرمائے گا سب کچھ تو نے اس لیے کیا تھا کہ تجھے بہت بہادر اور بہت جری کہا جائے، اور وہ دنیا میں کہا جا چکا، ہمارے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے، اور اس کو اٹھا کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ایک اور آدمی آئے گا جو بہت دولت مند تھا. اس سے پروردگار پوچھے گا کہ ہم نے تمہیں دولت دی، تم نے اس کا کیا کیا؟ کہ پروردگار میں نے بھوکوں کو کھانا کھلایا، ننگوں کو کپڑے دیے، یتیم خانے بنوائے، سرائیں بنوائیں، مسجدیں بنوائیں، ہینڈ پمپ لگوائے، دنیا کے فائدے کے لیے لاکھوں کام کیے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے یہ سب کچھ اس لیے کیا تھا کہ تجھے بڑا سخی اور دیالو اور بہت کچھ خیرات کرنے والا کہا جائے، اور وہ دنیا میں کہا جا چکا ہمارے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے. یہ اتنے بڑے بڑے کام کرنے والے جو برباد ہوئے، کس بات کی وجہ سے؟ کہ وہ جو کچھ کرتے تھے اس میں خالص اللہ کو راضی کرنے کی نیت نہیں تھی. اور یہ بھی آپ سمجھ لیجئے، ریاکاری میں ضروری نہیں کہ سارا جذبہ آپ کو دکھانے کا ہو، اس میں لوگوں کو دکھانے کا بھی ہے اور اللہ کو بھی ہے. پھر بھی اللہ کہتا ہے مجھے سازہ نہیں چاہیے. یہی تو سوال ہے مولانا صاحب، یہی سوال ہے کہ کیا یہ جو ریاکاری ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی حیثیت جو ہے وہ صفر کی ہے، زیرو کی ہے. جتنی بھی بڑی رقم سے آپ اس کو ضرب دیں گے تو جواب جو آئے گا وہ زیرو ہی ہوگا. یعنی ہر عمل کو باطل کر دیتا ہے، ہر خیر کو مٹا دیتا ہے. تو اسے کیا نفاق پر محمول کر سکتے ہیں؟ ریاکاری دراصل نفاق ہے، یا نفاق کے کس درجے میں آ رہا ہے؟ یہ نفاق کا ایک حصہ ہے یہ بھی، اس لیے کہ جس طرح سے نفاق میں تو یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی ظاہر کچھ کر رہا ہے اور حقیقت میں کچھ ہے. یہاں بھی تقریباً وہی چیز ہے. ظاہر یہ کر رہا ہے کہ میں لوگوں کو فائدے کے لیے کر رہا ہوں، حالانکہ بہت سارے لوگ جو سمجھدار ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ آدمی جو ہے کسی کو پھوٹی کوڑی نہیں دیا کرتا تھا، آج دیگیں لٹا رہا ہے، کیا الیکشن میں کھڑا ہونے کا ارادہ ہے اس کا؟ یعنی دنیا کو رجھانے کے لیے، دنیا کے اندر نیک نامی پیدا کرنے کے لیے، اپنا ووٹ شیئر بنانے کے لیے یہ ساری یہ کام کر رہا ہے. تو جو آدمی جس کا مقصد اللہ کو راضی کرنے کے علاوہ کچھ بھی ہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے کہا اللہ کے رسول، ایک آدمی جہاد کرتا ہے اور اس میں یہ بھی سوچتا ہے کہ اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے، اور یہ بھی چاہتا ہے کہ دنیا میں اس کی نیک نامی ہو جائے یا اس کو کچھ مال و دولت مل جائے، تو ان میں سے کون راہ خدا میں ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کئی چیزیں اس نے بتائی تھی جس نے یہ بھی کیا اور وہ بھی کیا اور وہ بھی کیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قاتل لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیٰ فہو فی سبیل اللہ. جس نے صرف اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے جان کی بازی لگائی، صرف وہ اللہ کے راستے میں ہے، باقی سب شیطان کا راستہ ہے. مولانا صاحب بہت گہری اور بہت بلیغ یہ حدیث ہے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ اعمال کا دار و مدار انما الاعمال بالنیات، خلوص نیت پر ہے. اب یہاں ایک سوال اور بہت گہرا ہے، اپنے اندر کے ریا کو پہچاننا کتنا ضروری ہے. ایک عمل خالصتاً ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں صحابہ بھی جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو ان کے سروں پر پرندے آ کے بیٹھ جاتے تھے، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. رکوع کی حالت میں ہے تو لمبے لمبے رکوع، لمبے لمبے سجود، ہر چیز سے بے نیاز ہو جاتے تھے. لیکن ایک انسان اپنے اندر کے ادنا درجے کے ریا کو پہچانے تو کیسے پہچانے؟ دیکھیے اسی لیے کہا گیا ہے کہ شرک جو ہے اخفا من دبیب النمل. شرک جو ہے وہ چیونٹی کی چال سے زیادہ خاموشی کے ساتھ آتا ہے. آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا شرک گھس گیا آپ کے اندر، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا شیطان نے آپ کو سارا عمل بنایا جو ہے دھڑام سے نیچے گرا دیا، آپ کو پتہ ہی نہیں چلا. بلڈنگ گرتی ہے تو آواز ہوتی ہے، دھواں اٹھتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن جب اعمال برباد ہوتے ہیں تو پتہ بھی نہیں چلتا اور سارا برباد ہو جاتا ہے. یہاں ایک سوال اور آ رہا ہے. ابھی آپ نے شرک خفی کا نام لیا،
ادنا درجے کا ہے. کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے اندر کے شرک کو پہچاننا اتنا مشکل ہے کہ جیسے کالی سیاہ گھنیری اندھیری رات ہے، اس میں ایک کالی چٹان ہے، اس پہ کالے رنگ کی چیٹی ہے، اس کو دیکھنا جتنا مشکل ہے اتنا اپنے اندر کے شرک کو یا اپنے اندر کی ریاکاری کو پہچاننا مشکل ہے. جی ہاں، خدا پاک جو ہے ان ساری چیزوں کو بھی دیکھ رہا ہے. اسے معلوم ہے وہ چیونٹی جو چل رہی ہے اس کے قدموں کی چاپ بھی پروردگار سنتا ہے. جتنی خاموشی سے بھی ہمارے اپنے اعمال، اسی وجہ سے آدمی جو کچھ بھی کرتا ہے. صحابہ کرام جو جتنے کامل الایمان تھے اتنی زیادہ خوف زدہ رہتے تھے. حضرت صدیق اکبر، حضرت فاروق اعظم، یہ لوگ جو ہیں یہ کہتے تھے کہ پروردگار ہم کاش مٹی ہوتے، کاش کوئی پرندہ ہوتے. ایک پرندے کو دیکھا انہوں نے، کاش میں کوئی پرندہ ہوتا اور مجھے کوئی نیک آدمی شکار کر لیتا، اسے کھا لیتا، آخرت کے عذاب سے اور اس کے حساب کتاب سے میں بچ جاتا. وہ اس لیے کہتے تھے کہ یہ معاملہ بہت نازک ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہا، جن کے کارنامے دوست و دشمن سب جانتے ہیں، انہوں نے یہاں تک کہا کہ اگر پروردگار ہم سے یہ معاملہ کر لے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے ہیں اس وقت تک جو کچھ ہم نے اچھائیاں برائیاں کی تھیں اسی پہ ہمارے حساب کتاب کا دار و مدار ہو جائے، اور بعد میں جو ہم نے نیکیاں کی ہیں ان کا ہمیں اجر نہ ملے، اور بعد میں جو ہم سے گناہ ہوئے ہیں ان کا ہمیں پکڑ نہ ہو، تو ہمیں یہ سودا منظور ہے. اسی طرح مولانا صاحب آپ کے ہی ایک بیان میں سنا تھا کہ آپ نے جیسے فرمایا، حضرت عمر فاروق نے حضرت حذیفہ سے پوچھا کہ خاموشی سے مجھے بتا دو کہ منافقین جن کے بارے میں رسول پاک نے بتایا ہے ان میں کہیں میرا نام تو نہیں. اب یہاں ایک سوال اور ہے مولانا صاحب، ایک چیز ہوتی ہے ایمان کی کمزوری اور ایک چیز ہوتی ہے نفاق. دونوں میں کیا فرق ہے؟ اللہ تعالیٰ ایمان کی کمزوری کے لیے انسان کو معاف کر دے گا اگر وہ توبہ کر لیتا ہے. دیکھیے ایمان کی کمزوری تو ایسا ہے جیسے ایک شریف آدمی ہے، کمزور ہے، زیادہ کام نہیں کر سکتا لیکن ہے نیک، برا نہیں ہے. منافق جو ہے وہ تو ہے ہی دھوکے باز. منافق تو دھوکے باز ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ میں صاحب ایمان ہوں، میں تمہارا دوست ہوں حالانکہ وہ دشمن ہے، میں تمہارا ہمدرد ہوں حالانکہ وہ دشمن ہے، میں تمہارا خیر خواہ ہوں حالانکہ بدخواہ ہے. تو وہ تو منافق تو دھوکے باز ہے، دوغلا کہتے ہیں جس کو ہم اپنی اردو زبان میں. بالکل مولانا، تو منافقوں کا جو ٹھکانہ ہے کہتے ہیں کہ وہ جہنم کی وہ وادی ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جی، جس کو خود جہنم پناہ مانگتا ہے، ویل نام ہے نا اس کا. تو مولانا صاحب اس میں جو منافقوں کا ٹھکانہ ہے اس کے بارے میں بتائیے کہ اس میں منافقوں کے ساتھ کیا سلوک ہوگا اور کس طرح انہیں عذاب دیا جائے گا، کس کس بنیاد پر عذاب دیا جائے گا. دیکھیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. منافقین جو ہے سب سے نچلے ٹھکانے میں ہوں گے جہنم کے، اس کے اوپر مشرک اور کافر وغیرہ بھی اس کے بعد ہوں گے، جھوٹے مکار شرابی یہ ساری چیزیں اس کے بعد ہوں گے. منافق کیونکہ ایمان کا ہی دشمن ہے. سب سے بڑی خوبی جو کسی انسان کے اندر ہے وہ اس کا وفادار ہونا، اس کا پاک باطن ہونا، اس کا مومن ہونا، یہ ساری خوبیاں اس کے اندر ہوتی ہیں، اور منافق ان سب کا دشمن ہے. الذی یاتی ہاؤلائی بوجہ وہاؤلائی بوجہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آپ کے پاس آ رہا ہے تو آپ کا دوست بن کر آ رہا ہے، آپ کے دشمنوں کے پاس جا رہا ہے تو ان کا ہمدرد بن کے پہنچ رہا ہے. وہ تو کسی کے قابل بھی نہیں ہے، نہ آپ بھروسہ کر سکتی ہیں نہ وہ بھروسہ کر سکتا ہے، اور اس کے باوجود وہ سمجھتا ہے سب کے لیے بھلا ہوں. اب ہم اعمال کی بنیاد پر دیکھیں مولانا صاحب کہ جو دکھاوا ہوتا ہے یا جو نفاق ہے، اپنا محاسبہ کریں. دیکھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس طرح کی بہت ساری ان سے احادیث ملتی ہیں. خود قرآن پاک میں ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو کہا گیا ہے کہ قاموا کسالا، یعنی بہت کسل مندی کے ساتھ اٹھتے ہیں. اگر کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو وہ جبر کر کے، اپنی طبیعت پر جبر کر کے، اکراہ کے ساتھ. تو یہ جو اعمال ہیں یہ تو ہمارے اندر بھی پائے جاتے ہیں مولانا صاحب، کیا ہم بھی منافق ہو جائیں گے اگر اس طرح کے اعمال پائے جائیں؟ نفاق اور شرک جو ہے اس کے درجات ہیں. یعنی اگر ہم یہ جاننے کی کوشش کریں کہ ریاکاری اور دکھاوا اور نام نمود کا جذبہ تو تھوڑا بہت ہر آدمی کے اندر ہوتا ہے، اس سے بچنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے، خدا پاک سے اس سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے اور اپنے عمل کو خالص بنانے کی کوشش کرنا چاہیے. بعض بزرگوں نے ایک بات اور بھی عجیب کہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ تم یہ سوچ کر ہم کوئی نیکی کا کام کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی آدمی ہمیں دیکھ رہا ہے تو دیکھے، نہیں دیکھ رہا ہے تو نہ دیکھے. ہم جتنی جو صورتیں چھوٹی یا بڑی جو پڑھنے کا پہلے سے ارادہ تھا وہی ہم کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے ہم نہ اس کو گھٹا رہے ہیں نہ کچھ بڑھا رہے ہیں. لیکن ایک جذبہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی یوں کہے گا کہ بڑے پارسا بن رہے ہیں اس لیے ہم کوئی کام نہ کریں. وہ کہتے ہیں یہ بھی ریاکاری ہے. اس کا مطلب یہ ہوا تم لوگوں کی نظر میں ریاکار نہیں ہو، یہ نیک نامی حاصل کرنا چاہتے ہو. کبھی کبھی نماز میں تاخیر ہو جاتی ہے، ہوتا ہے کہ اچھا ابھی پڑھ لیں گے، ہوتے ہوتے کافی تاخیر ہو جاتی ہے. یہ عمل بھی ریاکاری ہے؟ نہیں، ریاکاری تو نہیں ہے، یہ تو شوق کی، جذبے کی کمی، ایمان کی کمزوری ہے.
ورنہ ایمان ہے تو سارے کام بعد میں، پہلے ہم نماز پڑھیں گے۔ ایمان سے اپنے اعمال کو کیسے جوڑے مولانا صاحب؟ دیکھیے ایمان سے جوڑنے کا طریقہ یہی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نبی جو ہیں وہ تمہارے لیے اسوۃ حسنہ، بہترین نمونہ ہیں۔ بس اپنے اعمال کو جتنا آپ یوں سمجھیے کہ آپ نے اپنی ایک قمیض درزی کو دی ہے، ٹھیک اس کے مطابق تیار کر دو۔ آپ اگر اس نے اس سے بڑی بنا دی تو وہ یہ کہے گا بڑی تو بنائی ہے، کمی تو نہیں کی۔ آپ کیا کہیں گی؟ بڑی چھوٹی کی بحث نہیں، ہم نے جو نمونہ دیا تھا اس کے مطابق نہیں ہے۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھی بعض لوگوں سے کہا کہ تم مجھ سے بھی زیادہ اعلیٰ درجے کا ایمان بنانا چاہتے ہو؟ بعض صحابہ کرام جو ہیں انہوں نے سوچا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی ہیں اور اللہ کے مقبول بندے ہیں، ان کی بات تو الگ ہے، ہم بہت زیادہ عمل کریں گے، اور رات بھر عبادت کرنے لگے، دن بھر روزے رکھنے لگے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ڈانٹا اور آپ نے فرمایا مجھ سے بڑھ کر بھی کوئی چیز بنانا چاہتے ہو؟ یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں فرد کامل، ایک آخری درجے کا نمونہ جو اللہ کو پسند ہے، بس وہ ہیں، ان سے زیادہ کرو گے تو بھی غلط ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات نماز نہیں پڑھتے تھے، لمبی لمبی نمازیں بھی پڑھی ہیں آپ نے، اور اتنی لمبی نمازیں پڑھی ہیں کہ پیروں میں ورم آ گیا، اور مسلسل روزے بھی رکھے ہیں، لیکن روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کہ کبھی روزے چھوڑے تو مسلسل چھوڑے رکھے۔ بالکل، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر متقی اور پرہیزگار کون ہو سکتا ہے؟ اسی لیے حضور نے فرمایا کہ تمہاری بیویوں کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہارے مہمان کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے۔ مہر صاحب موقع ملا تو انشاءاللہ اس بات کو آگے لے چلیں گے۔ فی الحال فرزانہ اور نوشاد یہ دونوں ہمارے فون لائن پہ موجود ہیں۔ نوشاد بھائی تھوڑا سا انتظار۔ فرزانہ صاحبہ سوال بتائیے۔ فرزانہ صاحبہ سن پا رہی ہیں ہمیں؟ جی بولیے۔ جی آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ وعلیکم السلام۔ میرا سوال یہ ہے کہ میرے کو رشتہ آ رہا جا رہا، کتنے کے لوگ آ رہے جا رہے کہ پسند نہیں ہے بولتے، کبھی کبھی میرے کو والد نہیں ہے، میرے کو بھائی نہیں ہے، کبھی بھائی نہیں ہے بولتے، کبھی باوا نہیں ہے بولتے، اور میں کیا کروں بولیے؟ میں سورہ بقرہ بھی کنٹینیو 1 مہینہ پڑھتی ہوں، اور نماز توبہ، نماز حاجت سب پڑھتی ہوں، لیکن آتے کچھ نہ کچھ بول کر جاتے وہ لوگ۔ ٹھیک ہے بہن، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا، تھوڑا سا انتظار۔ نوشاد بھائی آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ باجی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ معلوم کرنا تھا، میں نے ایک دن اور معلوم کیا تھا آپ سے کہ ایک زمین لے رکھی ہے میری وائف نے جی اپنے ہی کمائی سے، وہ بن نہیں پا رہی، بس ایک تو اس کے لیے معلوم کرنا تھا کہ اس کے لیے کچھ بتا دیں پڑھنے کی تاکہ وہ بن جائے، اور دوسرا یہ کہ میرے بہنوں یہ ہیں ان کو تکلیف ہو گئی تھی، پیرالائسس ہو گیا تھا نا، لیکن ان کی باقی تو ساری باتیں ان کی یادداشت نہیں آ پا رہی، مطلب وہ نام نہیں لے پاتے کسی کا، بات ساری کر لیتے ہیں لیکن نام نہیں لے پاتے۔ ٹھیک ہے بھائی، آپ کے تمام سوالات ہمارے پاس محفوظ ہیں۔ ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، بہت جلد حاضر ہوئے۔ ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ سوالات کی جانب بڑھتے ہیں۔ مولانا صاحب فرزانہ صاحبہ نے جس طرح اپنا سوال بیان کیا ہے، رشتے آتے ہیں بات نہیں بنتی، اور جیسے انہوں نے کہا کہ بہت سے لوگ اس بات پہ اعتراض کرتے ہیں کہ والد نہیں ہیں یا بھائی نہیں ہیں۔ دیکھیے یہ سب چیزیں بھی لوگ دیکھتے ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جب اللہ کی طرف سے حکم ہو جاتا ہے تو کسی چیز پہ نظر نہیں ہوتی اور آدمی فوراً ہاں کر لیتا ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کچھ رکاوٹیں ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے آپ کو سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی یہ پڑھ کر اور دعا کرنی چاہیے، اور نماز پناہ کو مستقل معمول بنا لیجیے۔ آپ جو چیزیں ہم بتاتے ہیں امید ہے وہ سب چیزیں تو آپ پڑھ رہی ہوں گی، اس لیے ان کو نہیں دہرا رہے ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز پناہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کیجئے کہ پروردگار ہر لڑکے اور ہر لڑکی کے لیے تو نے کوئی نہ کوئی جوڑا پیدا کیا ہے، میرے لیے جو مناسب ہو میری زندگی کے لیے تو اپنے خزانے سے بھیج دے، اور جب اللہ تعالیٰ بھیجے گا تو وہ ہر چیز کو بھلا کر وہ آپ کے لیے ہاں کر لیں گے۔ بالکل، یہاں ہمارے سماج کے لیے بھی مولانا صاحب اس سوال میں ایک پیغام تھا، موقع ملا تو آپ سے ضرور جانیں گے کہ یتیموں کے ساتھ تو شفقت اور حسن سلوک کا حکم ہے، پھر رشتوں میں والد یا بھائی اگر نہیں ہے اس پر انگلی اٹھانا یا اس کو قابل اعتراض سمجھنا کیسا ہے؟ افروز آپ سے مخاطب ہیں، فرمائیں سوال کیا ہے آپ کا؟ جی افروز صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فرمائیے۔ جی میں جاننا چاہتی ہوں کہ میری امی کی طبیعت خراب رہتی ہے اور ان کے جوڑوں میں درد بھی رہتا ہے اور کھانسی اور بخار 12 مہینے رہتا ہے، کوئی دوائی کھاتی پر کھانسی نہیں جاتی ان کی، اور ایک آنکھ میں سفید موتیا ہو گیا ہے تو ان کی آنکھ کا آپریشن بول دیا ہے، تو میں اللہ سے دعا کرنا کہ میری امی ٹھیک ہو جائیں، اور میں اپنے نام کا معائنہ جاننا چاہتی ہوں، افروز نام کا، اور میری بڑی باجی ہیں ان کے نام۔ ٹھیک ہے ریشمہ صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟
जी रेशमा। बोले थोड़े से करता है। रेशमा साहिबा सुन पा रही हैं? बोलिए। रेशमा साहिबा अगर हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो सवाल बताइए। ऐसा लगता है इनसे हमारी बात नहीं हो पाएगी। जी मौलाना साहब, वालदा की जो कैफियत है वो आपने सुनी। देखिए, आप ऐसा कीजिए कि नमक की डली पर, छोटी सी नमक की डली लीजिए और उस पर 7 मरतबा अलहम शरीफ पढ़िए और वो उनको चूसने के लिए दे दीजिए। शाम को दूसरी डली दे दीजिए, वो मुंह में रखे रहें, चूसती रहें। उसके ऊपर भी 7 मरतबा अलहम शरीफ पढ़िए और उनको दे दीजिए, वो चूसती रहें। इंशाअल्लाह ताला उनकी खांसी ठीक हो जाएगी। जहाँ तक आँख के मोतिये के ताल्लुक़ है, उसके लिए ऑपरेशन में जल्दी न कीजिए। आप अल्लाह नूर समावाति वल अर्द 18वें पारे की ये आयत है सूरह नूर की, अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, बस इतना ही पढ़िए और सुबह शाम 11-11 मरतबा ये आयत पढ़कर और अंगूठों पे दम कीजिए यूँ और आंखों में फेर लिया करें। ये काम कुछ दिन कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं रहेगी, अल्लाह ने चाहा। जी मौलाना साहब, इनके नाम का मतलब भी बता दें। अफरोज़। अफरोज़ के माने रोशन के हैं। जी अच्छा है। चलिए, आपके तीनों सवालात हो गए। ज़रीना साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? हेलो जी ज़रीना साहब फरमाइए। हेलो जी हेलो सुन रहे हैं आपको, फरमाइए सवाल क्या है? मेरा नाम जरीना बेगम है, मैं जयपुर से बोल रही हूँ। जी मेरे 4 बच्चे हैं। एक लड़की का मैंने रिश्ता देखा रहा था, वो छूट गया, और दूसरे लड़के का करा था, उसका 2-3 दफा छूट गया है रिश्ता में। ये बस, और मैं पढ़ती हूँ सब, ये कई सूरतें पढ़ती हूँ। आपने ये यकादिल आजाद बताया, ये भी पढ़ रही हूँ। पहले सूरह रहमान 3 दफा पढ़ा था मैंने रोजाना, और वो भी पढ़ती थी। अब मैं यकादिल आजाद रोजाना सुबह फजर की नमाज के बाद और वो शाम को ईशा की नमाज के बाद पढ़ती हूँ। रोजाना दुआ मांगती हूँ। बस ये है कि अल्लाह पाक सब इंतजाम भी है, बस अल्लाह पाक इन बच्चों का चारों को नहीं बढ़वा दे, बीमार भी रहते। इंशाअल्लाह। थोड़ा सा इंतजार बहन, उज़मा साहिबा का सवाल ले लें। जी बहन बताइए, आपका सवाल क्या है? हेलो जी उज़मा फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी उज़मा सवाल बताएं। वालेकुम अस्सलाम। मैंने जी बहुत अच्छा लगा प्रोग्राम, हर हमेशा देखती हूँ। जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकिल्लाह। फरमाइए। मेरे ख्याल में भी सवाल आया थी, नमाज पढ़ती हूँ कल जोहर वेले अख झुमका लग गया नींद, और भी दुआ मंगी भी मेरे दिल च जेड़ा दीवा है बुझा दे अल्लाह ताला। उज़मा जरा सवाल दोहराइए। हेलो जी जी सवाल अपना दोहराइए एक बार, आपने क्या कहा जरा दोहराइए। नमाज पढ़दे ना नींद अख लग गई, बैठे बैठे दुआ मंगदे तो। जी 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 हाँ ठीक है। नमाज निकला भाई। जी जी नमाज में आंख लग गई। देखिए, आंख लग जाए उससे नमाज में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप कोशिश ये कीजिए कि रात की नींद पूरी कर लिया करें। जब हम रात की नींद पूरी नहीं करते, किसी वजह से कोई प्रोग्राम देखते रहे, किसी काम में लगे रहे, साथ घर के लोगों के साथ बैठ के बातें करते रहे, उसमें रात के 2 बजा दिए। जब हम रात की नींद पूरी नहीं करते हैं तो दिन में इस तरह से परेशानी आती है। इसलिए रात की नींद पूरी कीजिए, फिर नमाज में नींद नहीं आएगी। और अगर बिलफर्ज कोई नींद आ भी जाए तो उससे नमाज में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जी मौलाना साहब, नौशाद का सवाल ले रहे हैं। नौशाद भाई ने बताया कि उनकी अहलिया ने कोई ज़मीन ले रखी है अपने पैसों से, अपनी कमाई से। अब उस पर मकान तामीर नहीं हो पा रहा, या जो कुछ वो तामीर करना चाह रहे हैं वो हो नहीं पा रहा। देखिए, इस तरह की बहुत सारी बातें होती हैं जो उसके असबाब होते हैं। आप नमाज पनाह पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ किया कीजिए, और एक काम ये कीजिए कि पानी पर सूरह बकरा 3 मरतबा पढ़कर दम कीजिए, और 21 मरतबा कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक ये पढ़िए, और लिखते रहिए 129 मरतबा इन्ना आतैना कल कौसर की पूरी सूरत, जो तकरीबन 1.5 सदर की है, 129 मरतबा वो पढ़िए। पानी पर दम कीजिए, वो पानी का वहाँ छींटे दीजिए, दुआ करते रहिए, कोशिश करते रहिए, अल्लाह ने चाहा तो कामयाबी मिलेगी। जी दूसरा सवाल है कि फालिज का जो असर है वो जहन पर हो गया है, याददाश्त नहीं आ रही लौट के। देखिए, उसके लिए वो उसी का असर है। उसके लिए जो जो इलाज आपने किए हों वो करते रहिए, उसी के नतीजे में इंशाअल्लाह ताला याददाश्त भी सही हो जाएगी। और उसके लिए जो मशहूर दुआ है जहन को खोलने के लिए, सूरह ताहा 20 नंबर की सूरत का दूसरा रुकू जहाँ से शुरू होता है, क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, ये छोटी छोटी 4 आयतें हैं, ये भी पढ़कर और वो दुआ किया करें, अपने ऊपर दम कर लिया करें। अल्लाह ताला शिफा दे। शहजाद भाई सवाल बताइए। शहजाद भाई सुन पा रहे हैं हमें? हेलो जी जी फरमाइए।
जी ख्वाब दिखे हमें जो है ना कि मैं मर गया हूँ और मैं रो रहा हूँ बहुत ख्वाब में। अल्लाह ताला जो है वो खैर करे। जी मौलाना साहब, इस तरह के ख्वाब की ताबीर देखिए, मर जाने की ताबीर जो है हमेशा गलत नहीं होती। बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं इस चीज़ से। मर जाना एक तरह से एक तब्दीली है, एक इनकलाब है बड़ा। आप अगर कारोबार से परेशान थे तो इंशाल्लाह कारोबार ठीक हो जाएगा, तबीयत ख़राब होती है तो आदमी ठीक हो जाता है, और यानी कोई बड़ी तब्दीली होती है और उम्मीद है कि इंशाल्लाह वो तब्दीली अच्छी होगी। आप उसके लिए नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कर लीजिए, कुछ सदका निकाल दीजिए तो वो और मज़ीद बेहतर हो जाएगा। जी शमशीर साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? जी मैं दिलनवाज बोल रहा हूँ भागलपुर से। जी दिलनवाज साहब फरमाइए, सवाल क्या है? जी मेरे आँख की रोशनी कम हो गई है। आँख का जो नस होता है ना जो सर में जाता है, उसमें कुछ गोश्त वगैरह बढ़ जाता है, तो उसमें बढ़ गया था। तो 3 बार ऑपरेशन हो चुका है, 2 बार एम्स में और 1 बार उससे पहले हुआ था सर गंगाराम में, लेकिन फिर हो जाता है प्रॉब्लम। अभी तो कुछ कम हो गया है, लेकिन अल्लाह फिर चेकअप ले जा रहे हैं। अल्लाह से दुआ भी कीजिए और कुछ बताइए कि अच्छा ही रहे सब दिन। इंशाल्लाह अल्लाह आपको शिफा दे। रेहाना बहन, आप बताइए आपका सवाल क्या है? रेहाना साहिबा सुन पा रही हैं? ऐसा लगता है कि इनसे बात नहीं हो पाएगी। मौलाना साहब, आँख की रोशनी लगातार कम होती जा रही है। देखिए, बार बार अब आप 3 मरतबा ऑपरेशन करा चुके हैं, अब ज़्यादा ऑपरेशन पर ध्यान न दीजिए। बहुत ही ज़रूरी करार दें अगर डॉक्टर लोग तो बात दूसरी है, वरना आप ये कीजिए कि 360 का सदका 5 मरतबा कीजिए और किसी बहुत गरीब आदमी को दीजिए। एक ही आदमी को 2 दफ़ा 3 दफ़ा न दीजिए, और कोई ना मिले तो एक को आज दे दिया, एक को कल दे दिया, इस तरह दीजिए। ये 1800 रुपये का सदका 360 से कम ना हो, एक दफ़ा में 360 से ज़्यादा ना हो, ये सदका कीजिए और नमाज हाजत पढ़िए। और अभी जो हमने आयत बताई थी 18वें पारे की सूरह नूर की, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, ये पढ़कर सुबह शाम 21 मरतबा पढ़िए और अंगूठों पे हुदम करके और आंखों पे फेर लिया कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के करम से फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। सईदा साहबा फरमाइए, सवाल क्या है आपका? सईदा साहबा सुन पा रही हैं? अगर आप फोन लाइन पे मौजूद हैं बहन तो सवाल बताइए। ऐसा लगता है इनसे रब्ता नहीं हुआ हमारा। जो लड़के और लड़की का रिश्ता है, जैसे बहन ने बताया कि काफ़ी कोशिश करती हैं, दुआएं भी पढ़ती हैं, तमाम वज़ाइफ वगैरह भी पढ़ती हैं, लेकिन क्या वजह है मौलाना साहब की रुकावटें आ रही हैं? देखिए, हर काम जो है, ये जो चीज़ें हम बताते हैं तो ये तो काम बनने के लिए होती हैं, लेकिन काम बनने के बीच में जो दीवार खड़ी हुई है वो उसके लिए ये पढ़ाई काम नहीं देती, उसका तरीका दूसरा होता है। मिसाल के तौर पर कोई बड़ा बोल दिया हमने, या कोई अल्लाह ताला से किसी चीज़ का वादा किया और उसको पूरा नहीं किया। बच्ची जो है तालीम में अच्छे नंबर पास हो जाए ये कह के हमने और कहा था इतने रोज़े रखेंगे, वो अच्छे नंबर से पास हो गई, हमने रोज़े नहीं रखे। अब ये पढ़ाई नहीं काम देगी, बद्दुआ की सूरत वहाँ काम नहीं देगी, इसलिए कि वो कामों के बनाने के लिए, दीवार हटाने के लिए नहीं है। दीवार हटाने के लिए क्या करना होगा? उसके लिए नमाज पनाह पढ़ ली होगी, नमाज तौबा पढ़नी होगी। परवरदिगार, हमने कोई बड़ा बोल दिया है। बाद माओं की जो बच्चियाँ खूबसूरत होती हैं तो वो उन्हें ये नाज होता है कि हमारी बच्ची ज़रा बड़ी होगी, फ़ौरन रिश्ते आएंगे। ये बात अल्लाह को बुरी लग जाती है और ये दीवार खड़ी हो जाती है। ऐसी चीज़ों के लिए अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना, कुछ बोला हुआ है तो उसको पूरा करना, नमाज पनाह पढ़ना, ये मुफीद होता है। ये काम हो जाएगा तो फिर खुद ब खुद सारे काम बन जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपकी परेशानी दूर करे और बेहतरीन रिश्ते हो जाए और इंशाअल्लाह बात भी बन जाए। जरीना साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल है मौलाना साहब, पेशाब की ताहरत के लिए बोले थे ठीक है ऊपर नहीं उड़ना बोल के, तो मेरी माँ है वो एकदम पैरों के दर्द से परेशान रहती, एकदम बैठ नहीं सकती। अब वो बोलती मेरे पेशाब का बिल्कुल मेरे ताहरत नहीं रहता, अब मैं इसमें नमाज कैसा पढ़ूँ, क्या करूँ करके परेशान रहती है। पेशाब बिल्कुल एकदम पैरों के एकदम पकड़ नहीं है, एकदम नीचे बैठ नहीं सकती, बहुत तकलीफ है उसको। ठीक है, क्या इंतजाम करना है, क्या है? ज़रूर बताएंगे मौलाना साहब, थोड़ा सा इंतज़ार। इरफान भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? इरफान भाई इंतज़ार नहीं कर सके। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए इस छोटे से ब्रेक के बाद।